أعوذ أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن اور ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو جنت کی خوشخبریاں دیا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جب کبھی وہ پھلوں کا رزق دیے جائیں گے اور ہم شکل لائے جائیں گے تو کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم اس سے پہلے دیے گئے تھے، اور ان کے لیے بیویاں ہیں صاف ستھری اور وہ ان جنتوں میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ البقرہ 25 But give glad tidings to those who believe and work righteousness, that their portion is gardens beneath which rivers flow. Every time they are fed with fruits, therefrom they say, Why, this is what we were fed with before. For they are given things in similitude, and they have therein companions, pure and holy, and they abide therein forever. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس وکانا اجود ما یکون فی رمضان ہینا یلقاہ جبرائیل وکانا یلقاہ فی کل لیلت من رمضان فیدارسہ القرآن فلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود بالخیر من ریح المرسل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے اور رمضان میں جب جبرائیل علیہ السلام آپ سے ملتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے بھی زیادہ سخی ہوتے. وہ رمضان المبارک کی ہر رات قرآن پڑھتے اور قرآن پڑھنے کے لیے ان سے ملتے تھے. اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوا سے بھی زیادہ سخی ہوں گے. The messenger of Allah, peace and blessings be upon him, was the most generous of people, and he was even more generous in Ramadan when Jibreel would meet him. He would meet him every night of Ramadan to study the Quran. Thus, the Prophet would be more generous than a nourishing wine. Source: Sahih al-Bukhari 1902, Great Muttafiq Alayh. یہ حدیث مبارکہ صحیح البخاری سے لی گئی ہے. اس کا نمبر 1902 اور اس کا سٹیٹس متفق علیہ ہے. یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے. یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے. ہر ایک موج بلا کی راہ میں حائل زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے. یہ دنیا ایک سمندر ہے اور ساحل مدینہ ہے. مدینے کے مسافر تجھ پہ میرے جان و دل قربان تیری آنکھیں بتاتی ہیں تیری منزل مدینہ ہے. تیری آنکھیں
بتاتی ہے تیری منزل مدینہ ہے یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے ہر ایک موج بلا کی راہ میں